बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। बिल्ली थैले से बाहर। नाज़रीन, ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। इस प्रोग्राम में आपको एक ऐसी खबर दी जा रही है जो शायद आपके सामने कभी इतनी साफ अल्फाज में ना आई हो। हम लिए हुए में भी ये खबर आपने सुनी हो, लेकिन इतने साफ अल्फाज में ये कम अज़ कम हमारी नज़रों से तो नहीं गुजरी। ये जो मामला है ये पाकिस्तान के खरबों डॉलर के मादनियात से जुड़ा हुआ है और आज बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है। अमेरिका की एक कंपनी है ऑर्चर्ड एडवाइज़र्स LLC। ये लिमिटेड कंपनी है लायबिलिटी के लिहाज से। ये ऐन उस दिन रजिस्टर होती है जिस दिन पाकिस्तान के साथ अमेरिका का बड़ा मादनियाती माहिदा होता है। जी हाँ, बिल्कुल वही दिन, ना एक दिन पहले ना एक दिन बाद, यानी जिस दिन मुआहदा होता है उसी दिन ये कंपनी रजिस्टर हो जाती है। तो क्या आप इसको इत्तफाक कह सकते हैं या फिर ये पहले से तैयार शुदा मंसूबा था? लगता तो ऐसे ही है। सोच लें बेशक कि ये पहले से कोई तैयार शुदा मंसूबे के तहत सब कुछ हो रहा है। क्या किसी हुकूमत को इतने बड़े मुआहदे के लिए एक दिन में बनी हुई कंपनी पर भरोसा करना चाहिए था? हुआ कैसे? पाकिस्तान के जो सफ़ीर हैं इस वक्त अमेरिका में, रिजवान सईद शेख साहब, वो ख़ुद इस नई बनी कंपनी को माहाना $2,50,000 का कॉन्ट्रैक्ट दे देते हैं। यानी पाकिस्तानी अवाम का पैसा, करोड़ों रुपए, एक ऐसी कंपनी जो सिर्फ इस काम के लिए कागज़ों पर बनी है। और याद रहे कि पाकिस्तान पहले ही अमेरिका की एक मशहूर लॉबिंग फर्म जिसको स्क्वायर पैटर्न बॉक्स कहते हैं, इस लॉबिंग फर्म को पहले ही $1,25,000 माहाना दे रहा है। यानी एक डील हुई है और 2 कॉन्ट्रैक्ट हुए हैं। और नुकसान किसका? पाकिस्तान के अवाम का, सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान के अवाम का जो टैक्स देते हैं। अब आप हैरान रह जाएंगे कि ये जो 2 कॉन्ट्रैक्ट हुए हैं फर्मों के साथ, इनका काम क्या है? सिर्फ इतना कि वो पाकिस्तान को मशवरा दें कि अपनी ही, यानी पाकिस्तान की जो क्रिटिकल मिनरल्स और रेयर अर्थ्स हैं, जो मादनियात हैं नायाब किस्म की, ये पाकिस्तान ने अमेरिकी कंपनियों को कैसे बेचनी है। जी हाँ, अब ये जो लोग जो हैं, जो दुनिया के वसाइल पर इस तरह कब्ज़ा करने के आलमी मॉडल बनाते हैं, अब यही लोग पाकिस्तान के अंदर बैठकर हमें पाकिस्तानियों को समझा रहे हैं कि आपने अपनी ज़मीन, रेयर अर्थ और जो नायाब मादनियात हैं किस कीमत पर किसको बेचनी है। अब रहा सवाल, ये खेल कहाँ और किस लिए हो रहा है, तो इसका जवाब आप ख़ुद समझ गए होंगे, वरना जब ये आप पूरा प्रोग्राम देखेंगे आपको कुछ ना कुछ समझ आ जाएगी। और फिर साथ ही एक खुफिया ख़त भी मंजर आम पर आया है। ख़त लिखने वाले हैं वो पॉल W. जोन्स, जिनकी आप ये तस्वीर देख रहे हैं। ये एक वक्त में पाकिस्तान में अमेरिका के सफ़ीर थे। इन्होंने क्या किया कि अमेरिकी असिस्टेंट सेक्रेटरी, जो आजकल इस इलाके जिसमें पाकिस्तान वाक़या, इस खित्ते के लिए असिस्टेंट सेक्रेटरी हैं स्टेट डिपार्टमेंट में, जिनका नाम एलिज़ाबेथ होस्ट है, उनसे रिक्वेस्ट की कि मैं आपसे मिलना चाहता हूँ। मकसद क्या था मिलने का? पाकिस्तान की तरफ से इन्होंने ये पैगाम पहुँचाना था कि हम अमेरिका के साथ जो तजारती खसारा है पाकिस्तान का, उसको कम करने में मदद दे सकते हैं। इसी तरह इन्होंने कहा कि हम मज़ीद अमेरिकी बरामदात पाकिस्तान के लिए ख़रीद सकते हैं और अमेरिकी कंपनियों को पाकिस्तान में ख़ुसूसी रसाई भी दिलवा सकते हैं, और हाँ, सदर ट्रंप के लिए एक स्पेशल डील भी ऑफ़र कर सकते हैं। अब ये सब कुछ किसके नाम पर हो रहा है? पाकिस्तान के मादनियात के नाम पर। अब पाकिस्तान ने ख़ुद अमेरिका को बताया, इसी चैनल के एक प्रोग्राम में आपको पहले भी बताया था कि किसने जाकर अमेरिका को बताया कि हमारे पास सोना, तांबा, लिथियम, रेयर अर्थ्स, तकरीबन $8 ट्रिलियन से ज़्यादा मालियत के ज़खायर पाकिस्तान में मौजूद है। ये सब चीज़ें अमेरिका जाके सदर ट्रंप को बताई गई। और फिर ये भी बताया गया, ये जैसे आप नक्शे में भी देख रहे हैं कि ये कहाँ कहाँ ये जो मादनियात और ये जो ज़खायर हैं मुल्क में कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। आप नक्शे में खुद देख लें
زیادہ تر ان کی جو مقدار ہے وہ بلوچستان خیبر پختونخوا میں بھی ہے، بہرحال کچھ کشمیر اور کچھ پنجاب میں بھی ہے، لیکن ان کی زیادہ مقدار جو ہے وہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں ہے۔ اور یہ دو ایسے صوبے ہیں پاکستان میں جو پہلے شورش، عدم امن اور وسائل کی لوٹ مار کا شکار ہے۔ اب یہ جو کانٹریکٹ ہو رہے ہیں معدنیات کے نام پر، اس کی بنیاد پر اگر امریکہ کی یہاں اسٹریٹجک انٹری ہو جاتی ہے تو پھر حالات یہاں کیسے بدلیں گے؟ ناظرین، آپ کو سمجھانے کے لیے آسان الفاظ میں کہا جا سکتا ہے کہ سیکیورٹی کے نام پر یہ امریکہ کی اسٹریٹجک انٹری ہوگی اور پھر امریکہ کو ان معدنیات تک رسائی مل جائے گی۔ یہ ڈیل ایسے ڈیزائن کی گئی ہے کہ معدنیات جس کی ڈیل ہوگی، ہو چکی ہے ڈیل اور یہ جانی بھی شروع ہو چکی ہیں۔ امریکی ملٹری تعاون ہوگا اس میں، امریکی ملٹری تعاون ہوگا انسداد دہشت گردی کے نام پر، سیکیورٹی آپریشن کے نام پر۔ امریکی کمپنیاں جو آئیں گی وہ یہاں پہ یہ مدد کریں گی اور ان کو یہ جو SIFC، اس کی پھر خصوصی سہولیات سب امریکن کمپنیوں کو مہیا کی جا رہی ہیں اور کی جائیں گی۔ اب یہ جتنی چیزیں ہیں کہ معدنیات کی ڈیل، امریکی ملٹری تعاون، انسداد دہشت گردی کے نام پر، سیکیورٹی آپریشن کے نام پر، اور پھر امریکی کمپنیوں کو SIFC میں جو خصوصی رعایتیں یا سہولیات دی جائیں گی، یہ سب ایک ہی ڈیل کے فریم ورک میں ڈال دی گئی ہیں۔ یعنی اگر پاکستان معدنیات فروخت کرنا چاہتا ہے تو پھر پاکستان کو سیکیورٹی میں امریکہ کو بھی ایک خصوصی کردار دینا پڑے گا۔ یہ ہے اصل کھیل۔ ناظرین، یہ ایک اور چیز سن کر شاید آپ کے ہوش اڑ جائیں کہ ٹرمپ صاحب جب دوبارہ جیتے ہیں تو چند مہینوں کے اندر اندر پاکستان نے 35,50,000 ڈالر، جو کہ تقریباً 1 ارب پاکستانی روپے سے بھی زیادہ بنتے ہیں، صرف لابنگ کرنے پر خرچ کر دیے۔ یہ پیسہ کہاں خرچ ہوا اور کیسے خرچ ہوا؟ امریکی حکام سے ملاقاتوں پر خرچ کیا گیا، امریکن پالیسی سازوں تک رسائی کی گئی، مشیروں کو فیس دی گئی، سب کنٹریکٹرز جو ہیں ان کے ساتھ کانٹریکٹ کر کے ان کو کمیشن دیا گیا، جو سفر کیے گئے اس پہ خرچ کیا گیا، پھر اسی طرح پرتعیش رہائشیں لی گئیں، وہاں پہ یہ خرچہ کیا گیا۔ یہ جو امریکن سٹائل ہوتا ہے لابنگ کا، اور پھر اپنے ہی بیانیے کو خریدنے پر یہ ساری رقوم جو ہے وہ خرچ کی گئیں۔ سادہ سے لفظوں میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یعنی پاکستان کو اب دنیا میں اپنی بات سچ ثابت کرنے کے لیے پیسہ دینا پڑ رہا ہے۔ یہاں پہ اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے، یہ سب کچھ کرنے کے بعد کیا پاکستان کا مستقبل محفوظ ہو گیا ہے؟ کیا یہ جو کھربوں ڈالر ان معدنیات اور یہ جو ریئر ارتھس وغیرہ ہے اس کی فروغ سے یہ جو کھربوں ڈالر کمائے جائیں گے، کیا اس کا فائدہ پاکستانی عوام تک پہنچے گا بھی یا نہیں؟ اور اگر پہنچے گا تو کب اور کیسے؟ اور فرض کریں جو کہ لوگ سمجھتے ہیں یہاں کے جو تجزیہ کار، وہ کہتے ہیں کہ مشکل ہے کہ ان رقوم کا فائدہ پاکستانی عوام تک شاید کبھی بھی نہ پہنچے، تو پھر یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو پیسہ ہے، کھربوں ڈالرز جو ہیں، یہ کہاں جائیں گے؟ کس کی جیب میں جائیں گے؟ کس ملک میں جائیں گے اور کس کے اکاؤنٹ میں جائیں گے؟ اب یہ ایسے سوال ہیں چھپتے ہوئے کہ جن کا جواب کوئی بھی دینا پسند نہیں کرتا، تاہم وقت تو بہرحال بڑا بے رحم ہوتا ہے، جب گزر جائے گا تو اس کے جواب سامنے آنے شروع ہو جائیں گے کہ یہ جو فروخت کے باعث جو رقوم وصول ہو رہی ہیں یہ کدھر جا رہی ہیں۔ تاہم اگر یہ میڈیا پاکستان کا تھوڑی کڑی نگرانی کرے تو پھر کچھ نہ کچھ پتہ لگ سکتا ہے کہ یہ جو ڈیلیں ہو رہی ہیں اور یہ جو معدنیات جانی شروع ہو گئی ہیں اور اس کے بدلے میں جو رقوم مل رہی ہیں وہ کہاں جا رہی ہیں، کس کی جیب میں جا رہی ہیں، کس اکاؤنٹ میں جا رہی ہیں، کس ملک میں جا رہی ہیں۔ یہ ساری چیزیں میڈیا کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنی کڑی نگرانی کرے اور عوام کو بتائے۔ آخر میں ناظرین صرف ایک بات کرنی ہے کہ آج کل یہ جو دنیا ہے یہ بدل چکی ہے۔ اب جنگیں جو ہیں نا وہ ٹینکوں سے نہیں، زیادہ تر جو جنگیں ہیں وہ فائلوں، معاہدوں اور لابنگ سے لڑی جا رہی ہیں۔ اور ایسا لگتا ہے کہ یہ جو پاکستان کے پاس یہ جو 8 ٹریلین ڈالر سے بھی زیادہ کی معدنیات جو ہیں دریافت کی گئی ہیں یا ریئر ارتھ میٹیریل جو دریافت کیے گئے ہیں،
اس پر اب یہ جو جنگ ہے یہ فائلوں، معاہدوں اور لابنگ کے ذریعے شروع ہو چکی ہے۔ اب اس کا اینڈ رزلٹ کیا ہوگا؟ بظاہر تو لگتا ہے کہ قوم کو شاید اس بار بہت زیادہ قیمت چکانی پڑے، لیکن بہرحال ہمیں وقت کا انتظار کرنا پڑے گا۔ آہستہ آہستہ جب پردہ اٹھے گا تو پھر پاکستانی قوم کو پتہ لگے گا کہ یہ جو اب معدنیات کے نام پر فائلوں، معاہدوں اور لابنگ کے ذریعے جنگ شروع کی گئی ہے، اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے۔ تو ناظرین، اگر پروگرام پسند آیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔